الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم أما بعد قال الله تبارك وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض صدق الله العظيم بیٹے کا جنم ہو تو کہتے ہیں فخر سے بیٹے کا جنم ہو تو کہتے ہیں فخر سے ایک لاکھ کا ٹکٹ ہے یہ بچہ جہیز کا یورپ کے تھے جو اہل دل اہل زر دیتے تھے بیٹی کو موٹر خرید کر یورپ کے تھے جو اہل دل اہل زر دیتے تھے بیٹی کو موٹر خرید کر ہندوستان کی شان عمارت تو دیکھیے دیتا ہے باپ بیٹی کو شوہر خرید کر حضرات حکم مستحکم اور معزز حاضرین جلسہ آج میرا موضوع سخن ہمارے معاشرے کا وہ ناسور ہے جس نے زندگی کی بنیادوں کو ہلا کر رکھ دیا ہے ہزاروں سینکڑوں گھروں کو تباہ و برباد کر دیا ہے اور کتنے ہی جذبات کو مسل کر رکھ دیا ہے جسے ہم اور آپ جہیز کے نام سے یاد کرتے ہیں حضرات آج ہندوستان میں اور خاص طور سے ہمارے معاشرے میں جہیز ایک ایسا ناسور بن گیا ہے جو آئٹمی ہتھیار سے زیادہ خطرناک ثابت ہوتا جا رہا ہے اس منحوس جہیز کی بنیاد پر روزمرہ اخبارات کی رونقیں زار بن کر یہ سرخیاں چھپتی ہے کہ فلاں شخص نے اپنے سسرال والوں سے جہیز کا مزید مطالبہ پورا نہ کرنے پر اپنی نئی نویلی دلہن کو جلا دیا فلاں شخص نے جہیز میں اسکوٹر نہ ملنے پر اپنی بیوی کو موت کے گھاٹ اتار دیا حضرات ہمیں کل ان جلتی ہوئی دوشیزاؤں کی فریاد کا جواب دینا ہوگا وَإِذَا الْمَوْعُودَةُ سُئِلَتْ بِأَيِّ ذَنْبٍ قُتِلَتْ جب قیامت کے دن ان تیل چھڑک کر جلا دی گئی ہوئی دوشیزاؤں سے پوچھا جائے گا کہ تمہیں کس جرم کے نتیجے میں پھانسی دی گئی تھی تمہیں کس جرم کے وجہ سے تیل چھڑک کر جلایا گیا تھا میرے دوستو ہمارے پاس اس وقت کوئی جواب نہ ہوگا حضرات نکاح در حقیقت نیک عورت کو حاصل کر کے گھر کو آباد کرنے کا ذریعہ ہے بے رونق زندگی کو بارونق بنانے کا وسیلہ ہے بے سکون زندگی کو پرسکون بنانے کا راستہ ہے مگر ہم نے اس راستے کو نہایت ہی دشوار اور کانٹوں سے بھرا بنا دیا ہے اس جہیز کے لین دین نے ہمارے ذہن و دماغ سے اسلامی شادی کا تصور نکال دیا ہے آج ہمارے اندر جھوٹی شان و شوکت دولت کی نمائش غرور و تکبر کا اظہار سب کچھ ہے مگر اسلامی شادی کا تصور مفقود ہوتا جا رہا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نکاح سے پیدا ہونے والی محبت کی طرح آج تک کوئی محبت نہیں دیکھی گئی مگر یہاں معاملہ اس کے بالکل برعکس ہو چکا ہے کہ جب کسی گھر میں لڑکی جوانی کی دہلیز پر قدم رکھتی ہے اسی وقت سے والدین کی نیندیں حرام ہو جاتی ہے زندگی کا ہر لمحہ انہیں سانپ بن کر ڈسنے لگتا ہے ایک طرف لڑکی کی اٹھتی ہوئی جوانی دوسری طرف جنسی بیڑیوں کی اٹھتی ہوئی نگاہ ہے تو تیسری طرف پڑوسیوں کی چہمگوئیاں ہوتی ہیں والدین جب اس گلاب کے پھول کو سجانے کے لیے کسی لڑکے کی تلاش میں نکلتے ہیں تو جہیز کے مطالبات ان کے ارادوں کو مسل کر رکھ دیتے ہیں ارے جہیز کا ٹھیکیدار ہو ذرا دیکھو سید الانبیاء تاجدار بطحہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری اور لاڈلی بیٹی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا قد مسنون کس انداز سے ہوتا ہے کہ جس میں اتھر پر جو چادر لگی ہوئی ہے اس میں کل 16 پیوند ہیں اور بنت رسول ہونے کے باوجود پیادہ پا شیر خدا حیدر کرار رضی اللہ عنہ کے گھر کے جانب روانہ ہو رہی ہے اور زندگی بسر کرنے کے لیے ایک بستر ایک تکیہ ایک چکی اور دو مٹکے پر مشتمل سا سامان حضرت علی مرتضی رضی اللہ عنہ کو پیش کیا جا رہا ہے سامعین باتمکن آج امت مسلمہ کی نوبت یہاں تک آ پہنچی ہے کہ لوگ جہیز کو سنت نبوی کا لقب دینے لگے ہیں جبکہ جہیز کا کوئی ثبوت سیرت میں پایا ہی نہیں جاتا ہے اے امت مسلمہ کے علم برداروں تم کہاں سوئے ہو اٹھو جاؤ اور ان لوگوں کے سامنے ان انبار دلائل کو پیش کر دو جو جہیز کو سنت نبوی کا جامع پہنا دے ہیں کہ حضرت حفصہ رضی اللہ عنہ کی شادی ہوئی جہیز کا کوئی ثبوت نہیں حضرت ام سلمہ رضی اللہ عنہ کی شادی ہوئی جہیز کا کوئی ثبوت نہیں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کی شادی ہوئی جہیز کا کوئی ثبوت نہیں امہات المؤمنین و صحابیات رضی اللہ عنہ کی شادیاں ہوئی جہیز کا کوئی ثبوت نہیں اس لیے جہیز کو سنت نبوی کہنے کی قطعاً گنجائش نہیں ہے سامعین باتمکن اسلام نے شادی کے تمام اخراجات کی تمام ذمہ داری مردوں پر رکھی ہے مہر اسے دینا ہے دعوت و ولیمہ اسے کرانا ہے بیوی کے رہنے سہنے کا انتظام اسے کرنا ہے اپنے گھر کے تمام ضروری اسباب اسے خریدنے ہیں انہی اخراجات کے اٹھانے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے مردوں کو عورتوں پر فوقیت دی ہے اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ ہم نے مردوں کو عورتوں کے لیے قوام بنایا ہے ان کا محافظ اور ان کا نگہبان بنایا ہے
इन्हीं अखराजात के उठाने की वजह से अल्लाह ताला ने मर्दों को औरतों पर फकीर दी है, मगर यहाँ मामला उसके बिल्कुल मुखालिफ हो चुका है। अभी निकाह भी नहीं हुआ कि मुतालबा शुरू हो जाते हैं कि हमें मर्सिडीज चाहिए, हमें BMW चाहिए, हमें रंगीन TV और फ्रिज चाहिए। अलगर्ज लड़की के माँ बाप के माल की तरफ हमारी निगाहें जाने लगती है। अजब माजरा है हजरत देखिए, अजब माजरा है हजरत देखिए, दामाद मांगता है खैरात देखिए। हजरत, आज हम ये कहते हैं हमारा बेटा डॉक्टर है, हमारा बेटा इंजीनियर है, हमारा बेटा टेलीफोन ऑपरेटर है, हमारा बेटा ग्रेजुएट है, हमारा बेटा सऊदी अरब में रहता है, इसलिए जहेज में जहाज चाहिए। अरे औलाद पैदा करके जहेज की तमन्ना करने वालों, कान खोल कर सुन लो। अगर तुम्हारा बेटा डॉक्टर है तो हजरत अली मुजाहिद थे, अगर तुम्हारा बेटा इंजीनियर है तो हजरत अली असदुल्लाह थे, अगर तुम्हारा बेटा ग्रेजुएट है तो हजरत अली खलीफा रसूल थे, अगर तुम्हारा बेटा टेलीफोन ऑपरेटर है तो हजरत अली मुजाहिद थे, अगर तुम्हारा बेटा पैकर सियासत है तो हजरत अली पैकर विलादत थे। हजरत, आइए हम सब मिलकर इस बात का अहद करें कि इस जहेज जैसी मलून रस्म को मिटा कर ही दम लेंगे। ये संग गिरा जो हाइल है रस्ते से हटा कर दम लेंगे, ये संग गिरा जो हाइल है रस्ते से हटा कर दम लेंगे, हम फूल भी है तलवार भी है बातिल को मिटा कर दम लेंगे। वमा अलैना इल्ला अल बलाग।